नाज़रीन आदाब 11 जुलाई 2023 मुताबिक 22 ज़िलहिज्जा के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मुसीर रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाया अहम खबरों के खास हिस्से। 3 दिनों से दारुल हुकूमत दिल्ली समेत शुमाली और मगरबी हिंदुस्तान में मूसलाधार बारिश ने तबाही मचा दी है। हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा और जम्मू कश्मीर में बारिश और बारिश से मुताल्लिका वाक़यात में 41 अफराद हलाक हो चुके हैं। बारिश का कहर सबसे ज्यादा हिमाचल प्रदेश में देखा जा रहा है, जहां 17 लोगों की मौत हो चुकी है। उत्तर प्रदेश में 9, उत्तराखंड में 6, पंजाब में 5 और जम्मू कश्मीर और हरियाणा में 2-2 लोगों की मौत हुई है। दारुल हुकूमत दिल्ली में बारिश की वजह से पीर को तमाम स्कूल बंद रहे, जबकि हिमाचल प्रदेश में पीर और मंगल को तमाम स्कूल बंद रहेंगे। वज़ीर आज़म ने मुल्क के कुछ हिस्सों में ज्यादा बारिशों के तनाजुर में मौजूदा सूरत हाल का जायजा लिया। उन्होंने मकामी इंतजामिया, नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स यानी NDRF और स्टेट डिजास्टर रिस्पांस फोर्स यानी SDRF की टीमों की तरफ से मुतासरा लोगों को बचाने और उन्हें राहत पहुंचाने को यकीनी बनाने में दिए गए ताउन के बारे में भी दरियाफ्त किया। जमियतुल उलमा हिंद की मजलिस आमला का इजलास मौलाना महमूद असद मदनी सदर जमियतुल उलमा हिंद के ज़ेर सदारत बमकाम मदनी हॉल ITO नई दिल्ली मुनक़िद हुआ, जिसमें खास तौर से यूनिफॉर्म सिविल कोड पर तफसील से तबादला ख्याल किया गया और मुस्लिम आइली क़वानीन को पेश आमदा चैलेंज का मुकाबला करने के लिए कई अहम फैसले किए गए। खबर रसी जमियतुल उलमा हिंद के जनरल सेक्रेटरी मौलाना हकीम उद्दीन कासमी ने साबिक़ा कार्रवाई की ख़वानदगी की और एडवोकेट मौलाना नियाज़ अहमद फारूकी ने जमियतुल उलमा हिंद की तरफ से लॉ कमीशन को दिए जाने वाले जवाब का तफसीली मसवदा पेश किया, जिसमें मुतादिद दलाइल के जरिए साबित किया गया है कि मुस्लिम पर्सनल लॉ एक्ट ख्वातीन के हुकूक का जामीन और मुहाफिज है। अगर इसे खत्म कर दिया गया तो ख्वातीन को मिलने वाले बहुत सारे हुकूक व मराद सल्ब हो जाएंगे। इस मौके पर अपने सदारती कलमात में सदर जमियतुल उलमा हिंद मौलाना महमूद मदनी ने कहा कि जमियतुल उलमा हिंद ने मुस्लिम पर्सनल लॉ शरीयत एप्लीकेशन एक्ट 1937 के निफाज में अहम किरदार अदा किया था, जैसा कि इस एक्ट की तमहीद में मज़कूर है। मौजूदा वक्त में UCC के जरिए खास तौर पर मुस्लिम पर्सनल लॉ को निशाना बनाया जा रहा है, जो हमें हरगिज मंजूर नहीं है और हम ऐसी किसी भी कोशिश की सख्त मजम्मत करते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने पीर को दिल्ली के साबिक वजीर और आम आदमी पार्टी लीडर सितेन जैन की जमानत की मुद्दत अगली समात 24 जुलाई तक बढ़ा दी है। अदालत उज़्मा ने साबिक वजीर जैन को इलाज कराने के लिए 26 मई को तिब्बी बुनियाद पर 6 हफ्तों की उबूरी जमानत दी थी। सुप्रीम कोर्ट ने मरकजी तफ्तीशी ब्यूरो यानी CBI और इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट यानी ED को तृणमूल कांग्रेस के रुकन पार्लियामेंट अभिषेक बनर्जी से मगरबी बंगाल के मुबैना असातिज़ा भर्ती घोटाले की तहकीकात के सिलसिले में पूछगछ करने की इजाजत दे दी है। कलकत्ता हाई कोर्ट ने पीर को हुक्म पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। बेंच ने अपने हुक्म में वाज़ेह किया कि अर्जी गुजार अभिषेक तहकीकात को मनसूख करने समेत अपने तमाम कानूनी हुकूक की पैरवी करने के लिए आज़ाद है। एक और खबर के मुताबिक ट्रांसफर और पोस्टिंग से मुताल्लिक मरकजी हुकूमत के ऑर्डिनेंस के खिलाफ दिल्ली हुकूमत की अर्जी पर पीर के रोज सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई। अदालत उज़्मा ने मरकजी हुकूमत को इस सिलसिले में नोटिस जारी किया है और जवाब दाखिल करने के लिए 2 हफ्तों का वक्त दिया है। साथ ही अदालत ने लेफ्टिनेंट गवर्नर को फरीक के तौर पर शामिल करने के लिए अर्जी में तरमीम करने की मंजूरी भी दी है। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने आज अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर मुनक़िद एक आला सतही मीटिंग में रियासत के मुख्तलिफ अजला में शदीद बारिश के पेश नज़र की जा रही कोशिशों का जायजा लिया और ज़रूरी हिदायत दी। उन्होंने कहा कि हिमाचल प्रदेश और उत्तराखंड में शदीद बारिशों के बाद मुख्तलिफ नदियों की सतह आब में इजाफे का इम्कान है। इसके पेश नज़र महकमा आबपाशी और आबी वसाइल के साथ साथ राहत और बचाव से मुताल्लिक तमाम महकमों को अलर्ट मोड में रहना चाहिए। वज़ीर आला ने कहा कि इस साल अब तक रियासत के 24 जिलों में मामूल से ज्यादा बारिश हुई है, जबकि 31 अजला में औसत से कम बारिश हुई है। उन्होंने सख्ती से कहा कि बदलते हुए मौसमी हालात पर मुसलसल नजर रखी जाए। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने बारिश के दौरान सड़कों के धंसने और पानी जमा होने के वाकयात का हवाला देते हुए कहा कि उत्तर प्रदेश की बीजेपी हुकूमत ने हर सतह पर बदउनवानी की है। अवाम बारिश और बिजली के बहरान से बेहाल हैं। राजधानी लखनऊ में बारिश की वजह से इतनी सड़कें आज तक नहीं धंसी जितनी इस मरतबा धंसी हैं। रियासत में 3 दर्जन से ज्यादा लोगों की अमवात हुई है, दर्जनों मकान गिर चुके हैं। गाजियाबाद की कॉलोनियों में 12 फुट तक पानी भर गया है। कई अस्पतालों में वार्डों के अंदर तक पानी भर गया है। उन्होंने कहा कि इश्तिहारात में सड़कों को गड्ढा से पाक करने के दावे किए गए, लेकिन असलियत में सिर्फ कमीशन
بازی ہوئی ہے۔ یونیفارم سول کوڈ یعنی UCC کے بارے میں ابھی کچھ کہنا درست نہیں ہے۔ پہلے یہ سامنے آنا چاہیے کہ حکومت کی نیت کیا ہے، وہ اسے نافذ کرنے کی کوشش کیوں کر رہی ہے، اس کا مسودہ کیا ہے۔ ان نکات کی وضاحت کے بعد ہی اس پر کچھ کہنا درست ہوگا۔ پہلے ہی تلوار نکال کر ہوا میں لہرانے سے کچھ نہیں ہوگا۔ یہ باتیں سابق وزیر خارجہ کانگریس لیڈر سلمان خورشید نے اعظم گڑھ میں انڈین مسلم فار سول رائٹس آرگنائزیشن کے زیر اہتمام ریاستی سطح کی نمائندہ کانفرنس میں کہیں۔ سلمان خورشید نے کہا کہ UCC سے صرف مسلمان ہی متاثر نہیں ہوں گے بلکہ دیگر اقلیتیں بھی متاثر ہو سکتی ہیں۔ مرکزی وزیر دفاع راجناتھ سنگھ کی سالگرہ پر آل انڈیا مائنورٹیز فورم فار ڈیموکریسی کے قومی صدر ڈاکٹر عمار رضوی سابق کارگزار وزیر اعلیٰ اتر پردیش نے ان کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ راجناتھ سنگھ جن عہدوں پر فائز رہے وہاں انہوں نے مفاد عامہ کے لیے نمایاں کام انجام دیے۔ انہوں نے اقلیتی طبقوں کی فلاح و بہبود کے لیے ہمیشہ ان کے نمائندوں سے مشورہ کیا اور عملی جامہ پہنایا۔ ڈاکٹر رضوی نے کہا کہ جب وہ امور داخلہ کی وزارت پر فائز تھے تو میں نے گزارش کی تھی کہ آپ کے حلقہ انتخاب لکھنؤ سے بڑی تعداد میں مسلمان مکہ، مدینہ، نجف، کربلا ضرور زیارت جاتے ہیں۔ اگر یہ پروازیں لکھنؤ سے براہ راست ہو جائیں تو سب کو بہت آسانی ہوگی۔ میری اس درخواست پر راجناتھ سنگھ نے سنجیدگی سے غور کرنے کی یقین دہانی کرائی اور وزارت شہری ہوابازی سے بات کر کے اس کو شروع کروانے میں مثبت رول ادا کیا۔ سابق پرنسپل کرامت گرلز ڈگری کالج ڈاکٹر صبیحہ انور نے محسن خان کے ناول اللہ میاں کا کارخانہ پر منعقد مذاکرے میں صدارت کرتے ہوئے کہا کہ ادب انسان کو انسان بناتا ہے۔ ادب مختلف کیفیات اور محسوسات کے اظہار کا ذریعہ ہے۔ اللہ میاں کا کارخانہ ناول طویل سفر پر محیط زندگی کے ہزارہ پرپیچ مراحل، غمناک اندھیروں اور گریز پا مسرتوں کے باہم سنجوگ کا ایک آئینہ خانہ ہے جس میں ملک کی دلنواز تہذیبی میراث و اقدار اور تکثیری ثقافت کا لازوال عکس اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ رقصاں ہے، جسے محسن خان کے فنکارانہ تخیل، ذکاوت حس اور آفاقی بصیرت کا مظہر اور خرد افروزی کی ایک درخشندہ مثال سے تعبیر کیا جا سکتا ہے۔ مذاکرے میں صحافی محمد راشد خان ندوی، راجیو پرکاش ساحر، صحافیہ نائش حسن اور اہلیہ محسن خان نے بھی اظہار خیال کیا۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق اسلامی جمہوریہ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنعانی نے پیر کے روز پریس کانفرنس میں سلامتی کونسل کی حالیہ نشست کے بارے میں کہا کہ یک طرفہ پابندیوں کو امریکہ اور اس کے یورپی اتحادیوں نے ایک غیر قانونی حربے کے طور پر ایران کے خلاف استعمال کیا ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ جہاں تک JCPOA کی بات ہے تو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ امریکہ غیر قانونی طور پر ایٹمی معاہدے سے نکل گیا۔ ناصر کنعانی کا کہنا تھا کہ یورپ کے 3 ملکوں نے بھی ایٹمی معاہدے پر عمل درآمد میں کوتاہی کی، اس لیے جتنی امریکہ پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے اتنی ہی ذمہ داری ان ممالک پر بھی ہوتی ہے۔ رپورٹ کے مطابق کریملن کے ترجمان نے کہا ہے کہ روسی صدر نے ویگنر گروپ کے کمانڈر سمیت 35 افراد سے ماسکو میں ملاقات کی۔ انہوں نے کہا کہ ولادیمیر پوتن نے 35 افراد کو ملاقات کے لیے مدعو کیا تھا جس میں ویگنر گروپ کے کمانڈر بھی شامل تھے۔ کریملن کے ترجمان نے یہ بھی کہا کہ ویگنر کے کمانڈروں نے 3 گھنٹے تک جاری رہنے والی ملاقات کے دوران روس کے صدر کو بتایا کہ وہ انہی کے سپاہی ہیں اور ان کی زیر کمان افواج ان کے لیے لڑتی رہیں گی۔ ویگنر کے کمانڈر کا کہنا تھا کہ بغاوت کا مقصد حکومت کا تختہ الٹنا نہیں تھا اور یہ صرف روسی وزارت دفاع کے اہلکاروں اور فوجیوں کی یوکرین میں غلطیوں اور ان کے اقدامات کی مخالفت کے اظہار کے طور پر کیا گیا تھا۔ شمالی کوریا نے امریکہ پر اس کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کا الزام عائد کرتے ہوئے اس کی جنونی انداز کی فضائی جاسوسی کے اقدام کے خلاف کارروائی کی دھمکی دی ہے۔ شمالی کوریا نے 10 جولائی پیر کے روز الزام عائد کیا کہ امریکہ کے جاسوس طیارے اس کی فضائی حدود کی خلاف ورزی کر رہے ہیں۔ اس نے کوریا کے پاس ایٹمی میزائل سے لیس آبدوز کی تعیناتی کے امریکی منصوبے کی بھی مذمت کی۔ شمالی کوریا نے امریکہ پر بار بار اشتعال انگیزی کا الزام لگاتے ہوئے متنبہ کیا کہ وہ اس طرح کی نگرانی کرنے والے طیاروں کو مار کر گرا بھی سکتا ہے۔ نابالغ لڑکے کو مبینہ طور پر اڑیا تصاویر کے لیے ہزاروں پاؤنڈ ادا کرنے پر BBC کے مرد پریزنٹر کو معطل کر دیا گیا ہے۔ یاد رہے کہ 19 مئی کو متاثرہ لڑکے کی والدہ نے برطانوی اخبار دی سن کو بتایا تھا کہ مرد پریزنٹر نے ان کے بیٹے کو 35,000 پاؤنڈ ادا کیے تھے۔ پریزنٹر سے ملنے والی رقم منشیات کی عادت کے لیے استعمال کی گئی تھی جس سے ان کے بچے کی زندگی تباہ ہو گئی۔ تاہم گزشتہ روز 9 جولائی کو BBC کا کہنا تھا کہ ادارے نے اس پریزنٹر کو معطل کر دیا ہے۔ تارکین وطن کے امدادی گروپ واکنگ بارڈرز کی ہیلینا مالینو نے بتایا کہ اسپین پہنچنے کی کوشش کرنے کے لیے سینیگال سے نکلنے والی 2 کشتیاں 15 روز سے لاپتہ ہیں، جن میں سے ایک میں تقریباً 65 افراد اور دوسری میں 50 سے 60 افراد سوار تھے۔
تھے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ تیسری کشتی 27 جون کو سینیگال سے روانہ ہوئی تھی، جس میں تقریباً 200 تارکین وطن سوار تھے۔ انہوں نے بتایا کہ ان افراد کے کشتیوں میں بیٹھنے کے بعد سے ان کے اہل خانہ سے کوئی رابطہ نہیں ہو سکا ہے۔ اس طرح سے 300 افراد اب تک لاپتہ ہیں۔ ادھر مغربی اقوام متحدہ کی بین الاقوامی تنظیم برائے مہاجرت کے اعداد و شمار کے مطابق کینڈی جزائر پہنچنے کی کوشش میں 2022 کے دوران 22 بچوں سمیت کم از کم 559 افراد اب تک ہلاک ہو چکے ہیں۔ اودھ نامہ میں شائع خبریں اور مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے www.awadhnama.com پر